أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين يا رب العالمين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرۃ القرآن میں خوش آمدید. الحمدللہ، قرآن حکیم کا سلسلہ وار مطالعہ ہم کر رہے ہیں، سورہ یوسف کا مطالعہ جاری ہے، اور آج الحمدللہ پروگرام نمبر 390 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج ہم مطالعہ کریں گے سورہ یوسف کی آیات 31 تا 35 کا. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ حسب معمول قاضی سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا، اور روزانہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، قرآن اکیڈمی کراچی میں دین کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اور ہمارے اس پروگرام بصیرت القرآن میں باقاعدہ شریک بھی ہو رہے ہیں. آئیے انہیں بھی خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگ خیریت سے ہیں؟ کلاسز ہو رہی ہیں اکیڈمی میں اور کیو ٹی وی پر بھی جاری ہیں باقاعدگی سے، اللہ قبول فرمائے. ناظرین کرام، سب سے پہلے ہمیشہ کی طرح ترجمہ پیش خدمت ہے، اور ترجمے سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ ہم ایک حدیث سناتے ہیں، تو پہلے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ پھر ترجمہ انشاءاللہ. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کی ترغیب و تشویق کے لیے، اسکرین پر آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں، لکھا ہے: جس نے قرآن کریم کے مطابق بات کہی اس نے سچ کہا. جامع ترمذی کی روایت، من قال به صدق، جس نے قرآن کے مطابق بات کہی اس نے سچ کہا. قرآن اللہ کا کلام، سچا کلام ہے. اب جو اس کلام کے مطابق بات کرے، اس کلام کے حوالے سے بات کرے، اپنی گفتگو میں اس کلام کو شامل کر لے، اس کی بات بھی کیا ہو جائے گی؟ سچی ہو جائے گی. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، اب چلتے ہیں ترجمے کی طرف. سورہ یوسف کی آیات 31 تا 35 کا ترجمہ پیش خدمت ہے. ارشاد ہوا: پس جب عزیز کی بیوی نے سنا ان عورتوں کی مکارانہ باتوں کو، تو اس نے انہیں بلا بھیجا اور تیار کی ان کے لیے ایک فرشی نشست، اور دی ان میں سے ہر ایک کو ہاتھ میں چھری، اور کہا یوسف علیہ السلام سے، گزرو ان کے سامنے سے. پس جب انہوں نے دیکھا یوسف علیہ السلام کو، تو آپ کو بہت عظیم پایا، اور کاٹ ڈالے اپنے ہاتھ، اور کہنے لگیں، اللہ کی پناہ، یہ تو انسان نہیں ہے، یہ نہیں ہے مگر ایک عزت والا فرشتہ. کہا عزیز کی بیوی نے، یہ وہی ہے کہ تم نے جس کے بارے میں مجھے ملامت کی تھی، واقعی
میں نے مائل کیا اپنی طرف اس کے جی کو، پھر وہ بچا ہی رہا، اور اگر اس نے نہ کیا وہ کچھ جس کا میں حکم دے رہی ہوں اسے، تو وہ ضرور قید کر دیا جائے گا اور ضرور ہو جائے گا بے عزت لوگوں میں سے۔ یوسف علیہ السلام نے عرض کی، اے میرے رب، قید خانہ مجھے زیادہ عزیز ہے اس گناہ سے جس کی طرف وہ مجھے بلا رہی ہیں، اور اگر تو نے دور نہ کیا مجھ سے ان کے فریب کو، تو میں تو مائل ہو جاؤں گا ان کی طرف اور ہو جاؤں گا نادانوں میں سے۔ پس قبول فرما لی ان کی دعا ان کے رب نے، اور دور کر دیا ان سے ان عورتوں کے فریب کو، بے شک وہی ہے سب کچھ سننے والا، سب کچھ جاننے والا۔ پھر ان لوگوں کو یہی سوجھا اس کے بعد کہ انہوں نے دیکھی کچھ علامات کہ وہ آپ علیہ السلام کو قید کر دیں کچھ عرصے تک۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورہ یوسف کی آیات 31-35 کا آپ کے علم میں ہوگا کہ بات کہاں تک پہنچ چکی تھی اور اب بات آگے چل رہی ہے۔ عزیز کی بیوی نے گناہ کی دعوت دینے کی کوشش کی، اور اس کے بعد وہ قمیص کا معاملہ، آپ بھی پچھلے پروگرامز میں ہمارے ساتھ رہے، اور پھر سیدنا یوسف علیہ السلام کے عفت کا اظہار ہو جانا، مگر پھر ان کو قید خانے کے اندر ڈالنے کی اب بات آ رہی ہے جو ابھی ہم بات کریں گے، اور عورتوں میں کچھ باتیں ہونا شروع ہو گئی تھیں، ان عورتوں کا اب ذکر اس مقام پر آیا ہے۔ ناظرین کرام، بات کو آگے بڑھاتے ہیں، ترجمے کے بعد چلتے ہیں ربط آیات کی طرف۔ گزشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق، ربط آیات کے حوالے سے پہلی بات ہمارے سامنے سکرین پر موجود دکھا ہے۔ گزشتہ آیات میں عزیز مصر کی بیوی کو اونچے طبقات کی عورتوں کی لان تان اور ملامت کا بیان تھا، یعنی عورتوں تک یہ بات پہنچی تو انہوں نے اس عورت کو، عزیز مصر کی بیوی کو، برا بھلا کہا، ایک غلام کو مائل کرنے کی کوشش گناہ کی طرف، معاذ اللہ۔ آج کیا آئیے دیکھتے ہیں، لکھا ہے، اب عزیز مصر کی بیوی کا جواب میں ان کے لیے کھانے کی مجلس کے اہتمام کرنے کا ذکر ہے۔ اب وہ کیا ہوا، وہ ذکر ابھی آگے چل کر ہمارے سامنے آئے گا، ترجمے میں تھوڑی سی بات آ چکی ہے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد چلتے ہیں تعارف کی طرف، جن باتوں کو بعد میں تشریح میں تفصیل سے بیان کرتے ہیں اس کا مختصر خاکہ تعارف کے ذیل میں۔ پہلی بات آپ کے ہمارے سامنے اسکرین پر موجود لکھا ہے، عورتوں کا حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن کے ساتھ ساتھ سیرت سے بھی متاثر ہونے کا بیان۔ صرف حسن ہی نہیں بلکہ ان کی سیرت سے بھی متاثر ہونے کا بیان۔ ترجمے میں بات آئی تھی، نہیں تو عزت والا فرشتہ لگ رہا ہے، عورتوں کی زبان پر بے ساختہ یہ جملہ آ گیا۔ اگلا نقطہ تعارف کے ذیل میں، حضرت یوسف علیہ السلام کی عورتوں کی چال بازی سے محفوظ رہنے کے لیے دعا، اور دعا کس کے حضور؟ اللہ کے حضور۔ نیکی کی توفیق بھی اللہ دیتے ہیں، گناہ سے بچنے کی توفیق بھی اللہ ہی عطا فرماتے ہیں۔ آخری بات تعارف کے ذیل میں، بے گناہی کے تمام شواہد و دلائل کے باوجود حضرت یوسف علیہ السلام کو قید کر دیے جانے کا ذکر۔ ساری پاکیزگی کا وضاحت کا معاملہ آ چکا، مگر قید خانے میں ڈالا جا رہا ہے یوسف علیہ السلام کو، یہ بات آخر میں آج کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ ناظرین کرام، تعارف کے بعد چلتے ہیں تجزیے کی طرف، ہر آیت میں کیا موضوع یا ٹاپک زیر گفتگو آتا ہے اس کو ہم سمجھتے ہیں تجزیے میں۔ سورہ یوسف کی آیات 31-35 کا تجزیہ پیش خدمت ہے۔ سب سے پہلے سورہ یوسف آیت نمبر 31، عزیز مصر کی بیوی کی طرف سے عورتوں کی دعوت۔ اگلی آیت آیت نمبر 32، عزیز مصر کی بیوی کا اپنے برے ارادے کا پھر اظہار۔ ایک معاملہ تو ہو چکا، مگر بھری محفل میں اس نے اپنے اس ارادے کا اظہار کیا، اس سے اس دور کی اس طرح کی گندی معاشرت والی تہذیب کا کچھ اندازہ ہوتا ہے، بات کریں گے انشاءاللہ۔ اس کے بعد اگلی آیت آیت نمبر 33، حضرت یوسف علیہ السلام کی دعا اور قید کو ترجیح۔ قید خانے میں جانا پسند کر رہے ہیں، مگر وہ جو دعوتیں دی جا رہی ہیں اس سے بچنے کی التجا اللہ کے حضور کر رہے ہیں۔ اگلی آیت آیت نمبر 34، حضرت یوسف علیہ السلام کی دعا کی قبولیت۔ اور آخری بات آیت نمبر 35، آج ہم سمجھیں گے انشاءاللہ، حضرت یوسف علیہ السلام کو قید کیے جانے کا فیصلہ۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف و تجزیہ کا بیان مکمل ہوا۔ اب ان آیات کی تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ سب سے پہلے سورہ یوسف آیت نمبر 31، قرآن کریم ارشاد ہوا، فلما سمعت بمكرهن ارسلت اليهن واعتدت لهن متكئا واتت كل واحده منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشر إن هذا إلا ملك كريم۔ سورہ یوسف کی آیت نمبر 31، آئیے اس کا ترجمہ کرتے ہیں۔ ارشاد ہوا، بس جب عزیز کی بیوی نے سنا ان عورتوں کی مکارانہ باتوں کو، تو اس نے انہیں بلا بھیجا اور تیار کی ان کے لیے ایک فرشی نشست، اور دی ان میں سے ہر ایک کو ہاتھ میں چھری، اور کہا یوسف علیہ السلام سے، گزرو ان کے سامنے سے۔ بس جب انہوں نے دیکھا یوسف علیہ السلام کو،
تو آپ کو بہت عظیم پایا اور کاٹ ڈالے اپنے ہاتھ، کہنے لگیں اللہ کی پناہ، یہ تو انسان نہیں ہے، یہ نہیں ہے مگر ایک عزت والا فرشتہ۔ یہ ترجمہ ہے سورہ یوسف کی آیت نمبر 31 کا۔ تشریح کی طرف چلتے ہیں، پہلی بات ہم سب کے سامنے سکرین پر موجود لکھا ہے، عورتوں کا تذکرہ کرنے کو مکر کہا کیونکہ انہوں نے خفیہ طور پر عزیز مصر کی بیوی کی بدگوئی کی تھی۔ مکر چال کو بھی کہتے ہیں، فریق کو بھی کہتے ہیں، اور خفیہ طور پر کوئی تدبیر کرنے کو بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ یہ بڑے گھرانوں کی بیگمات نے آپس میں بیٹھ کر عزیز مصر کی بیوی کے بارے میں کچھ لان تان کی تھی، تو اس کو یہاں پر لفظ مکر سے تعبیر کیا گیا کہ انہوں نے علیحدہ بیٹھ کر اس عورت کے بارے میں کچھ بدگوئی یا بری بات یوں کہیے زبان پر لانے کی کوشش کی۔ اگلا نقطہ، اپنی ہم طبقہ عورتوں کی لان تان کے جواب میں عزیز مصر کی بیوی کا ان کے لیے ایک فرشی دعوت کا اہتمام۔ یعنی عزیز مصر کی بیوی کو پتہ تو چل گیا کہ اس کے بارے میں عورتوں نے کیا کہہ ڈالا، تو بجائے اس کی کہ یہ بھی لان تان کرے، ان کو سمجھانے کے لیے ایک دعوت کا اہتمام ہوا، گاؤں تکیے لگا دیے گئے ہوں گے، فرشی نشست کا کوئی اہتمام ہوا ہوگا۔ مقصد لکھا ہے آگے، ان عورتوں پر واضح ہو سکے کہ جس سے وہ متاثر ہوئی ہے وہ کوئی معمولی شخصیت نہیں۔ یوسف علیہ السلام کی شخصیت کا اظہار ان عورتوں کے سامنے بھی ہو جائے تو ان کو پتہ چلے کہ کسی معمولی شخصیت سے یہ عورت متاثر نہیں ہوئی۔ لکھا ہے آگے مزید، ہر عورت کے ہاتھ میں چھری دی گئی، کاہے کے لیے؟ اصل تو پھل وغیرہ رکھے گئے ہوں گے ان کو کاٹنے کے لیے، پھل تو نہیں کٹے، ہاتھ کٹ گئے، وہ کیا تھا؟ آئیے آگے چلتے ہیں۔ لکھا ہے، پھر حضرت یوسف علیہ السلام کو ان عورتوں کے سامنے سے گزرنے کا حکم دیا گیا، وہی عزیز مصر کی بیوی نے کہا کہ ان کے سامنے سے گزرو۔ آگے مزید لکھا ہے، حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر تمام عورتیں دنگ رہ گئیں اور متاثر ہو گئیں، مرعوب ہو گئیں۔ مزید آگے لکھا ہے، عورتوں نے ان کی توجہ حاصل کرنے کے لیے اپنے اپنے ہاتھ زخمی کر ڈالے۔ یہ بہت توجہ طلب نقطہ ہے ناظر کرام، الفاظ آئے تھے وقطعنا ایدیہن، وقطعنا عربی اسلوب میں یہاں پر کہا جائے گا کہ بڑے اہتمام سے کٹ نہیں گئے ہاتھ، بلکہ بڑے اہتمام سے کاٹے۔ اور اگلا جملہ تشریح کے لیے کہنا پڑ رہا ہے، ہر عورت نے متوجہ کرنا چاہا سیدنا یوسف علیہ السلام کو اپنی طرف، اور ہاتھ بھی کاٹ ڈالے، پھل کیا کٹتے بلکہ ہاتھ ہی کاٹ ڈالے۔ آخری بات اس آیت کی تشریح میں، وہ سب ان کے حسن و جمال اور پاکیزہ کردار کی قائل ہو گئیں اور انہیں فرشتے کا خطاب دے ڈالا۔ صرف یہ نہیں کہ ان کے ظاہری حسن سے، بلکہ نیک آدمی کی نورانیت کا بھی تو اظہار ہوتا ہے، اور یہاں تو اللہ کے پیغمبر ہوں سیدنا یوسف علیہ السلام، اور پھر حدیث شریف میں کہ حسن میں سے آدھا بھی ان کو عطا کیا گیا، لیکن اللہ کے نبی علیہ السلام نے ان کو کریم ابن کریم ابن کریم ابن کریم کہا۔ یہ جملہ پھر کبھی واضح کریں گے کہ بڑا ٹریبیوٹ ہے جو نبی علیہ السلام نے سیدنا یوسف علیہ السلام کو عطا فرمایا۔ تو ان کے ظاہری حسن سے تو متاثر ہوئیں، مگر اس سے آگے بڑھ کر ان کے کردار کا جو ایک روب قائم ہوا، اس سے بھی یہ عورتیں متاثر ہوئیں، تو فقط صورت ہی نہیں بلکہ سیرت سے بھی متاثر ہو گئیں، اس بات کا بھی اظہار اس آیت میں ہمارے سامنے آتا ہے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد اگلی آیت ہے سورہ یوسف کی آیت نمبر 32، قرآن کریم میں ارشاد ہوا، قالت فذلکن الذی لمتننی فی ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرین۔ ترجمہ کرتے ہیں اس آیت کا، سورہ یوسف کی آیت نمبر 32، ارشاد ہوا، کہا عزیز کی بیوی نے، یہ وہی ہے کہ تم نے جس کے بارے میں مجھے ملامت کی تھی، واقعی میں نے مائل کیا اپنی طرف اس کے جی کو، پھر وہ بچا ہی رہا، اور اگر اس نے نہ کیا وہ کام جس کا میں حکم دے رہی ہوں اسے، تو وہ ضرور قید کر دیا جائے گا اور ضرور ہو جائے گا بے عزت لوگوں میں سے۔ یہ ترجمہ ہے سورہ یوسف کی آیت نمبر 32 کا۔ ناظرین کرام، گفتگو انشاءاللہ رہے گی جاری، کئی اور آیات ہم پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی، تام وقفے کا ابھی حق ہے کہ وہ درمیان میں کچھ دیر کے لیے حائل ہو جائے۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اس وقفے کے بعد انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید۔ مطالعہ ہم کر رہے ہیں آج سورہ یوسف کی آیات 31 سے 35 کا۔ وقفے سے پہلے آیت نمبر 32 کا ترجمہ آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا، جہاں عزیز مصر کی بیوی کا قول ہمارے سامنے آیا۔ چلتے ہیں آیت کی تشریح کی طرف۔ پہلا نقطہ آپ کے ہمارے سامنے سکرین پر موجود لکھا ہے، حضرت یوسف علیہ السلام کی پاکیزگی کی دلیل، خود عزیز مصر کی بیوی نے انہیں اپنی طرف مائل کرنے کا اعتراف کیا۔ پہلی بات اور واضح ہو گئی، بلایا تو تھا عورتوں کو، مگر کیا ہوتا ہے کہ بہرحال جلد بازی میں کچھ ہو جاتا ہے، خود کہہ بیٹھی کہ میں نے ہی اس کو مائل کیا تھا مگر یہ بچ نکلا۔ یوسف علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے، لیکن عزیز مصر کی بیوی خود اعتراف کر رہی ہے کہ برائی کی دعوت
میں نے دی تھی, تو اس سے پاکیزگی کی دلیل ثابت ہو رہی کس کی؟ یوسف علیہ السلام کی. بات کلیئر ہے؟ اگلا نقطہ, اپنی خواہش پوری نہ ہونے کی صورت میں اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو قید میں ڈال دینے کی دھمکی دی. معاذ اللہ, ایک تو یہ ظالمانہ فعل ہے کہ برائی پر مجبور بھی کیا جائے اور دوسرا بات نہ مانے تو اس کو قید خانے میں ڈالنے کی کوشش کی جائے. لیکن ناظر کرام مزید نوٹ کیجئے گا, یہ بھری محفل ہے بیگمات کی, بڑے گھرانوں کی بیگمات ہیں, اور یہ صدیوں پرانی تہذیب کا ذکر ہو رہا ہے, اور وہاں بھی دھڑلے کے ساتھ یہ عورت خود اعتراف کر رہی ہے کہ میں نے دعوت دی, اور مزید بڑا اصرار کر رہی کہ اگر اس نے اس دعوت کو قبول نہ کیا تو میں قید خانے میں ڈال دوں گی. کلیئر ہے؟ ناظر کرام آج ہم جس دور میں جی رہے ہیں اور دنیا کے 150 ممالک میں پروگرام دیکھا جا رہا ہے, مسلم ممالک بھی غیر مسلم ممالک بھی, کیسی کیسی دعوتیں دھڑلے کے ساتھ ہیں. اللہ کا یہ کلام جب ہمارے سامنے واقعات کو رکھتا ہے تو قصوں کے طور پر نہیں رکھتا, بلکہ ہماری تصویریں بھی یہاں پر دکھائی دیتی ہیں. اللہ اچھا اب ایسے ماحول میں کیا کیا جائے جو یوسف علیہ السلام نے کیا؟ اللہ کا خوف, معاذ اللہ, ٹھیک ہے؟ اور ابھی آگے ذکر آئے گا اللہ سے دعا کا اہتمام, یہ ہے مومن کا سب سے بڑا سہارا. یہ واقعات ہمیں یہ سب کچھ تعلیم بھی دے رہے ہیں. اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں, سورہ یوسف کی آیت نمبر 33. قرآن کریم میں ارشاد ہوا, قال رب السجن احب الی مما يدعونني الی والا تصرف عنی کیدہن اصب الیہن واکم من الجاہلین. ترجمہ کرتے ہیں, اس آیت کا ارشاد ہوا, یوسف علیہ السلام نے عرض کی, اے میرے رب, قید خانہ مجھے زیادہ عزیز ہے اس گناہ سے جس کی طرف وہ مجھے بلا رہی ہیں, اور اگر تو نے دور نہ کیا مجھ سے ان کے فریب کو تو میں تو مائل ہو جاؤں گا ان کی طرف اور ہو جاؤں گا نادانوں میں سے. ترجمہ ہوا, سورہ یوسف کی آیت نمبر 33 کا. تشریح کی طرف چلتے ہیں, بہت اہم مقام ہے قرآن حکیم کا. پہلا نقطہ تشریح کے حوالے سے, حضرت یوسف علیہ السلام کی اللہ تعالیٰ کے حضور عاجزی کے ساتھ دعا. کس بات کی دعا ہو رہی ہے؟ آگے لکھا ہے, آزمائش پر ثابت قدمی اور ان عورتوں کے فریب سے محفوظ رکھنے کی دعا فرمائی. پہلی بات, وقت کے پیغمبر ہیں, اللہ کے جلیل قدر پیغمبر ہیں, اور پیغمبر تو خطاؤں سے پاک ہوتے ہیں, مگر عاجزی دیکھیے, اللہ مجھے آپ بچا لیجئے, اور اگر اللہ آپ نے مجھے نہ بچائے تو میں تو مائل ہو جاؤں گا, کس قدر عاجزی ہے, حالانکہ پیغمبر معصوم ہوتے ہیں. ناظر کرام غور فرمائیے گا, وقت کے پیغمبر دعا کر رہے ہیں, اللہ مجھے بچا لیجئے, اور اگر آپ نے مجھے نہ بچائے تو میں مائل ہو جاؤں گا. اپنے علم پر, اپنے تقوی پر اعتبار نہیں, اپنی نیکی پر اعتبار نہیں, اعتبار اللہ کی ذات پر ہے. نیکی کی توفیق بھی اللہ عطا فرمائیں گے, بدی سے بچنے کی توفیق بھی اللہ عطا فرمائیں گے. یہ میسج ہمیں دیا جا رہا ہے, اور اگر ایک پیغمبر اتنی عاجزی سے دعا کر رہے ہیں گناہ سے بچنے کی, تو ہمیں اور آپ کو کس قدر اللہ کے سامنے رونا چاہیے, گڑگڑانا چاہیے, اندازہ کیا جا سکتا ہے. آخری نقطۂ شاید کی تشریح میں, انہوں نے گندے ماحول کے مقابلے میں قید خانے کی مشقت کو ترجیح دی, حالانکہ بے گناہ ہے, کوئی قصور نہیں کیا, اور پاکیزگی کی دلیل بھی آ چکی, وہ شہیدہ شاہد من اہلھا, عورت کے گھرانے سے بھی گواہی آ گئی تھی وہ کرتے والی بات, اور خود عورت بھی اقرار کر چکی. اس سب کے باوجود گندہ ماحول, گندی دعوتیں, برائی کی دعوتیں, اس کے مقابلے میں قید خانے میں جانے کو ترجیح دے رہے ہیں. یہ ہیں پیغمبرانہ اخلاق, جس سے اللہ تعالی ہمیں بھی سکھا رہے ہیں کہ تم برائی سے بچو, چاہے قید خانے جیسی مشقت ہی برداشت کیوں نہ پڑے, مگر برائی کی طرف نہ جانا. اگلی آیت, آیت نمبر 34 سورہ یوسف کی, ارشاد ہوا قرآن کریم میں, فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهم انه هو السميع العليم. ترجمہ کرتے ہیں, آیت کا ارشاد ہوا, بس قبول فرما لی ان کی دعا ان کے رب نے, اور دور کر دیا ان سے ان عورتوں کے فریب کو, بے شک وہی ہے سب کچھ سننے والا, سب کچھ جاننے والا. یہ ترجمہ ہوا سورہ یوسف کی آیت نمبر 34 کا. تشریح کی طرف چلتے ہیں, دو نکات مختصراً. پہلا نقطہ ہم سب کے سامنے سکرین پر موجود لکھا ہے, حضرت یوسف علیہ السلام کی دعا کی قبولیت, اللہ نے دعا قبول فرما لی, اور نمبر دو آخری نقطہ اس آیت کی تشریح میں, اللہ نے ان کی دعا سن لی اور انہیں ان عورتوں کے فریب سے محفوظ رکھا. عورتوں کیوں کہا جا رہا ہے؟ سب نے مائل کرنے کی کوشش کی, لگتا ہے کہ سبھی اسی طرح کے دھندوں کے اندر معاذ اللہ مبتلا تھی, اس تہذیب کا نقشہ پیش ہو رہا ہے ہمارے سامنے, مگر پیغمبر نے اللہ کے سامنے دعا کا معاملہ رکھا, اللہ تعالیٰ نے ان کو عورتوں کے فریب سے محفوظ رکھا. آخری آیت ناظر کرام آج کے مطالعے کے اعتبار سے سورہ یوسف کی آیت نمبر 35, قرآن کریم ارشاد ہو رہا ہے, ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآیات ليسجننه حتى حين. ترجمہ, ارشاد ہوا, پھر ان لوگوں کو یہی سوجھا اس کے بعد کہ انہوں نے دیکھی کچھ علامات کہ وہ آپ علیہ السلام کو قید کر دیں کچھ عرصے تک,
یہ ترجمہ ہے سورہ یوسف کی آیت نمبر 35 کا جو آج مطالعے کے اعتبار سے آخری آیت ہے۔ تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ پہلی بات ہم سب کے سامنے سکرین پر موجود لکھا ہے، حضرت یوسف علیہ السلام کی پاکیزگی واضح ہونے کے باوجود قید خانے میں ڈال دیے جانے کا فیصلہ۔ کیا وجہ ہے اس کی؟ دو وجوہات ہم بیان کر رہے ہیں۔ پہلی وجہ، مصر کے ارباب اختیار اپنی عورتوں کو قابو نہ کر سکے۔ ٹھیک ہے، ناظرین کرام غور کیجئے گا، مرد بڑا مرد بننے کی کوشش کرتا ہے مگر کبھی عورت سے بھی زیادہ بھیگی بلی بن جاتا ہے۔ ان مردوں کے لیے ممکن نہیں تھا کہ اپنی بڑی بیگمات انورٹڈ کوما ان کو کنٹرول کر سکیں، تو یوسف علیہ السلام کو قید میں ڈال دیا۔ کیسے ظالم لوگ تھے، اپنی بیگمات کو کنٹرول کرنے کے لیے آمادہ نہیں، اور ایک نیک اور پاکیزہ کردار کے حامل شخص کو جیل میں ڈال دیں جو کہ اللہ کے پیغمبر ہیں۔ اور دوسرا نقطہ، لوگ بالخصوص عورتیں اس واقعے کو بھول جائیں، اس لیے یوسف علیہ السلام کو ہی اس ماحول سے دور کر دیا جائے۔ یہ ظلم در ظلم کی بات ہے کہ بے گناہ کو سزا دی جا رہی۔ اس سے معلوم ہوا کہ ظلم ہر دور میں رہا ہے، یہاں بھی ظلم ہو رہا ہے، بے گناہ کو سزا دی جا رہی ہے۔ ہم بھی اپنے دور کے ظالموں کا جائزہ لیں تو ایسی بے گناہی والے کردار رکھنے والوں کو بھی کبھی قتل کیا جاتا ہے، کبھی جیل میں ڈالا جاتا ہے۔ بہت کچھ سیکھنے کا سامان اس مقام پر ہمارے سامنے آیا۔ ناظرین کرام الحمدللہ کسی درجے میں آج کی زیر مطالعہ آیات کا بیان ہوا مکمل۔ وقت سوالات کا، اور سوالات کرتے ہیں ہمارے نوجوان ساتھی، آئیے ان سے دریافت کرتے ہیں کہ وہ آج ہم سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں۔ جی یاسر، آپ کا سوال۔ میرا سوال یہ ہے کہ یوسف علیہ السلام معصوم انل خطا ہونے کے باوجود یہ خدشہ ظاہر کر رہے ہیں کہ میں بھی اس جرم میں مائل ہو سکتا ہوں۔ اس ذکر کی تفصیل آ چکی ہے، لیکن اس میں ذرا اور تفصیل بتائیے گا۔ اور تفصیل چاہیے، یعنی پیغمبر ہیں، معصوم انل خطا، یعنی خطا سے پاک ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے باوجود اللہ سے دعا کر رہے ہیں۔ مزید ہے کہ اللہ اگر آپ نے مجھے نہ بچایا تو میں مائل ہو جاؤں گا۔ ایک جملہ ہم نے بار بار کہا کہ اس میں عاجزی بھی ہے، وقت کے پیغمبر کی عاجزی بھی ہے۔ اور ہمارے لیے کیا ہے؟ اصل تو میرا اور آپ کا مسئلہ ہے نا، آج ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، میرے اور آپ کے لیے کیا ہے؟ اصل میرے اور آپ کے لیے یہ کہ وہ تو خطا سے پاک تھے اور اس قدر انہیں ڈر تھا، ہم کیا خطاؤں سے پاک ہیں؟ ہم تو خطاؤں کا پتلا ہیں، تو ہمیں کس قدر ڈرنا چاہیے گناہوں سے۔ پھر وقت کے پیغمبر ہیں، پاکیزہ کردار کے حامل ہیں، اور بے گناہی کا ثبوت بھی آ چکا ہے، مگر اپنے کردار پر، اپنے تقویٰ پر، اپنے علم پر اعتماد نہیں ہے۔ اعتماد کس پر ہے؟ اللہ پر۔ اپنے آپ کو ابھی ہمارے لیے، اپنے آپ کو کچھ نہ سمجھے بندہ، اپنی نیکی تقویٰ پر جو ہے وہ زعم میں نہ آ جائے، تکبر میں نہ آ جائے، بلکہ اللہ کے سامنے جھکا رہے۔ یہ بندگی کے طریقے پیغمبروں نے ہمیں سکھائے، اللہ ہمیں عمل درآمد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جی بڑے شاکر، آپ کا سوال۔ سر میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ آیت نمبر 31 میں ہے کہ جب عورتوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھا تو ان کو اکبر پایا، عظیم پایا، تو اکبر کی وضاحت فرما دیجیے۔ اکبر کی وضاحت کر دیجیے۔ دیکھیں، ایک ترجمہ ہم نے کیا عظیم کا، عظمت ان کی شخصیت کے اعتبار سے، ان کے کردار کے اعتبار سے۔ جیسے ہم بھی کسی با عمل مسلمان کو دیکھتے ہیں، تو میں نے ایک جملہ کہا تھا کہ صاحب کردار آدمی ہوگا تو اس کی نیکی کی اپنی ایک نورانیت ہوا کرتی ہے جو لوگوں کو متاثر کرتی ہے۔ اب پیغمبر ہوں تو پیغمبر کی نورانیت کا عالم کیا ہوگا، ہے نا، پیغمبر کی کہ کردار کی عظمت کا عالم کیا ہوگا۔ تو صرف ان کا حسن ہی نہیں، ان کی صورت ہی نہیں، ان کا کردار اور ان کی سیرت اور ان کی نورانیت کو جب دیکھا تو متاثر ہو کر کہنے لگی، اکبر نہیں تو بہت ہی بڑی عظیم ہستی ہے۔ اور پھر کیا کہنے لگی، یہ تو کوئی فرشتہ ہی معلوم ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، جی معاذ، آپ کا سوال۔ میرا سوال یہ ہے کہ یوسف علیہ السلام نے اس موقع پر محفوظ رہنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، حالانکہ وہ پیغمبر بھی ہیں، ٹھیک ہے، تو اگر یہی معاملہ آج کے کسی فرد کے ساتھ ہو تو اس کے لیے کیا ہدایت ہوں گی کہ وہ کیا کرے؟ آج اگر کسی کے ساتھ ایسا معاملہ تو اس کے لیے کیا ہدایت ہوگی؟ آج بھی اور اس وقت بھی اور آج بھی گناہ سے بچانے والی ذات کس کی ہے؟ اللہ، تو اللہ سے ہی پکاریں گے، اللہ کو ہی پکاریں گے، ٹھیک ہے۔ اور وہی بات جو بھی یاسر کے سوال کے جواب میں کہی گئی، وہ پیغمبر ہیں اور اتنا مانگ رہے ہیں، وہ خطاؤں سے پاک ہیں اتنا مانگ رہے ہیں، وہ اللہ کی نگرانی میں ہے، پیغمبر اللہ کی نگرانی میں ہوتا ہے نا براہ راست، اتنا مانگ رہے ہیں، تو ہمیں کتنا مانگنا زیادہ چاہیے اندازہ کیا جا سکتا ہے۔ اور ہاں، قرآن کہتا ہے کہ اذا سألک عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوت الداع اذا دعان، البقرہ کی آیت نمبر 186، جب جب پکارنے والا مجھے پکارے گا اللہ فرماتے میں اس کی دعا کو قبول کروں گا۔ ناظر کرام، آج ہم جس دور میں جی رہے ہیں، ہر طرف سے گناہ کی برائیوں کی دعوت چھوٹے چھوٹے گیجٹس کے اندر بھی ہیں، اور سوشل میڈیا پر بھی ہیں، فزیکل ماحول کے اندر بھی ہیں، لیکن اللہ اتنا ہی طاقتور آج بھی، علی کل شیء قدیر، جتنا کہ پہلے تھا۔ اللہ بچا سکتا ہے نا، تو آج بھی ہمیں اللہ کے سامنے جھکنا ہوگا،
اللہ کے سامنے گرنا ہوگا، اللہ کے سامنے رونا ہوگا، اللہ تعالیٰ ہی ہماری حفاظت فرمائیں گے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی، ہماری نسلوں کی ہر ہر گناہ سے حفاظت فرمائیں۔ ناظرین کرام، الحمدللہ سوالات ان کے جوابات آپ کے خدمت میں پیش کیے گئے۔ پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس کو شامل کرتے ہیں۔ اگلا نقطہ، بلکہ پہلا نقطہ آخری لمحات میں، وہ ہے قرآن معلومات کے حوالے سے۔ آج کا نقطہ اسکرین پر آپ ملاحظہ فرمائیے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کو سوتے ہوئے سورۃ الکافرون کی تلاوت کی بھی تلقین فرمائی ہے۔ پچھلی نشست میں ذکر آیا تھا البقرہ میں سے، سورۃ البقرہ میں سے آیت الکرسی کی تلاوت، سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات کی تلاوت بھی، اور آج کیا نقطہ ہے؟ سورۃ الکافرون کی تلاوت۔ حدیث شریف میں آتا ہے جو رات کو سوتے ہوئے سورۃ الکافرون، قل یا ایھا الکافرون کی تلاوت کا اہتمام کرے، اللہ تعالیٰ شرک سے اس کی حفاظت فرمائیں گے۔ اللہ ہمیں اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد حاصل مطالعہ ریکیپ، یعنی جن باتوں کو تفصیل سے تشریح میں نے سمجھا، آخر میں ان کا ایک مختصر خلاصہ۔ تین باتیں، سب سے پہلی بات، عزیز مصر کی بیوی نے عورتوں کے سامنے اعتراف جرم کیا، تفصیل آ چکی ہے۔ اگلا نقطہ، حضرت یوسف علیہ السلام نے عورتوں کی مکر و فریب سے بچنے اور ثابت قدم رہنے کی دعا کی، اس پر کئی مرتبہ سوالات کے ذیل میں بھی تفصیل آ چکی۔ اور آخری بات، حضرت یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کے ظاہر ہو جانے کے باوجود آپ کو ایک خاص مدت کے لیے قید خانے میں ڈال دیا گیا، اور آپ نے قید خانے میں جانا پسند کیا گندے ماحول کے مقابلے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد جائزہ پیش خدمت ہے، یعنی تین سوالات ہمیشہ کی طرح سیلف اسسمنٹ، جن باتوں کو ہم نے سمجھا ان کے تناظر میں ہم کہاں کھڑے ہیں۔ پہلا سوال آپ کے ہمارے سامنے موجود اسکرین پر، کیا ہم مصیبت کے وقت دعا کا سہارا لیتے ہیں؟ ایک تو نا چیخنا چلانا، واویلے مچانا، اور بندوں سے رابطے کرنا، اور ایک ہے اللہ سے رابطہ کرنا جو بندوں کا رب ہے، ٹھیک ہے؟ کیا ہم مصیبت کے وقت دعا کا سہارا لیتے ہیں؟ اگلا سوال جائزے کے طور پر، کیا ہم نیکی کی سعادت اور برائی سے بچنے کی توفیق کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں؟ یعنی نیکی کرنے کے لیے توفیق مانگنا اور گناہ سے بچنے کے لیے توفیق مانگنا، کس سے مانگیں؟ اللہ سے، مستقل بنیادوں پر۔ اور آخری سوال جائزے کے طور پر ہے، کیا ہم برے ماحول اور گناہ کے مواقع سے بچنے کا اہتمام کرتے ہیں؟ اس سے کہ برا ماحول برائی کی طرف لے ہی جاتا ہے، کیا ہم بچنے کا اہتمام کرتے ہیں؟ اس کا اگلا حصہ یہ ہے، کیا ہم نیکی کا ماحول اختیار کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا نہیں؟ ناظرین کرام، آخری دو باتیں شامل کرتے ہیں پروگرام میں۔ گزشتہ سوال کا جواب، سوال ہم نے آپ کی خدمت میں رکھا تھا، نیک لوگوں کے ساتھ خاتمے کی دعا کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ یہ بات ایک سے زائد مرتبہ قرآن میں آئی ہے، مگر سورہ آل عمران کے حوالے سے میں نے آپ کے سامنے بات رکھی تھی۔ سورہ آل عمران میں امید آپ نے 150 آیات کے بعد تلاش کیا ہوگا تو آپ کو جواب ملا ہوگا، سورہ آل عمران آیت 193 میں، اور وہاں الفاظ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ہمیں عطا فرمائے وہ ہیں، وَتَوَفَّنَا مَعَ الْأَبْرَارِ، اللہ ہمارا وفات کا معاملہ فرمائیے گا نیک لوگوں کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ درست جواب سورہ آل عمران آیت نمبر 193 ہے۔ اور آج کا سوال نوٹ کیجئے گا، آج کا سوال ہے، اعمال کی قبولیت کے لیے دعا کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ یہ مقام پہلے بھی ہم نے آپ سے پوچھا تھا، آج دوبارہ پوچھ رہے، اور ریپیٹ ہو جانے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ کس مقام پر یہ دعا آئی ہے کہ اعمال کی قبولیت ہو جائے اللہ کے ہاں؟ تلاش کیجئے گا سورۃ البقرہ کی 100 آیات کے بعد، آپ کو مل جائے گا جواب، جو شیئر کریں گے آپ سے اگلے پروگرام میں۔ اور ناظرین کرام، اسی کے ساتھ آج کے پروگرام کا وقت ہوا مکمل، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات رہے گی۔ آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ، اللہ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، ہم سب کو اور ساری امت کو، تمام مسلمانوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ تعالی ہم سب کو ایمان پر خاتمہ عطا فرمائے، اور اللہ تعالی نیک لوگوں کے ساتھ ہمارا وفات کا معاملہ فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔